بہرحال یہ واضح ہے کہ تمام دن کی نمازیں جو تھیں وہ جمع نہیں کی گئیں، بلکہ تنگ وقت میں اثر پڑی گئی تھی، تھوڑا وقت تھا اس کا، اور اس کا افسوس بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا کہ صحیح طریق پر آرام سے نماز ادا نہیں کی گئی. جنگ عذاب کی تفصیل میں مزید لکھا ہے کہ جنگ خندق مسلمانوں کے لیے اعصاب شکن جنگ تھی. جنگی خوف کے علاوہ بھوک اور موسم کی شدت بھی عروج پر تھی. کئی کئی وقت کے فاقے کرنے پڑ رہے تھے. اس دوران ایک غیبی مدد یوں ہوئی کہ مسلمانوں کا ایک مسلح دستہ جو کہ اپنے ایک عزیز کی تدفین کے لیے جا رہا تھا، اس کو 20 اونٹ غلے سے لدے ہوئے ملے جو کہ بنو قریظہ کی طرف سے سامان رسد کے طور پر قریش مکہ کی طرف جا رہے تھے. یہ راشن ہوئی بن اختب کی سفارش اور خصوصی کوشش سے بھیجے جا رہے تھے. ایک چھوٹی سی جھڑپ کے بعد یہ سارے اونٹ انہوں نے اپنے قبضے میں کر لیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا.